الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد، قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو، دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے فرض ہے. ہر مسلمان کو جتنی ضرورت پڑتی ہے اتنا علم حاصل کرنا فرض عین ہے. طہارت کے احکام، نماز کے ضروری احکام، روزے کے ضروری احکام، ان کا جاننا، سیکھنا، جاننے والوں سے پوچھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. لیکن ہر آدمی پوری طرح سے اپنے کو علم کے لیے فارغ نہیں کر سکتا. اس لیے امت کے اندر امت کی ضرورت کو پورا کرنے کے اعتبار سے کچھ ایسے افراد کا ہونا ضروری ہے جو اپنے کو مکمل طور پر دین کے علم کے لیے فارغ کرے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فلولا نفر من کل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون. کہ تم میں سے ایک جماعت ضرور ایسی ہونی چاہیے جو اپنے کو فارغ کر لے دین کے تفقہ کے لیے، دین کی سمجھ کے لیے. اسی وجہ سے امت کے اندر علماء کا ایک طبقہ ہونا ضروری ہے، اور اس دین کی حفاظت اللہ تعالیٰ انہی علماء کے ذریعے سے لیتے ہیں جو انبیاء کے وارث کہلاتے ہیں اور جو حق کی حفاظت کرتے ہیں. ایک حدیث شریف میں فرمایا، یحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطلین وتأویل الجاہلین. کہ ہر نسل میں اس علم کی امانت کو کچھ ایسے لوگ اٹھائیں گے جو اس کے اہل ہوں گے، اور وہ غلو کرنے والوں کی تحریف کو دور کریں گے، اور ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطلین، اور باطل پر چلنے والے لوگ جو غلط تعبیریں کریں گے، چوریاں کریں گے، اس کی مدافعت کریں گے، جاہل لوگ جو غلط تعویلیں کریں گے اس کا مقابلہ کریں گے. تو ایک جماعت امت کے اندر اس کام کے لیے فارغ ہونا ضروری ہے، اور ان علماء کو، ان افراد کو تیار کیا جاتا ہے مدارس دینیہ میں. یہ مدارس دینیہ اور دینی مکاتب یہ امت کے دین اور ایمان کی حفاظت کے لیے انتہائی ضروری ہے. ان کے بغیر دین کا علم محفوظ نہیں رہ سکتا. اس لیے امت کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ ان مدارس اور مکاتب کی طرف توجہ کرے. دینی مدارس کا استحکام ایک اہم ضرورت ہے. ان مدارس کے اندر جو مالیہ امت کا لگتا ہے،
وہ مال کا بہترین مصرف ہے. ہمارے بڑے بڑے ادارے ہیں، ان کے بجٹ ہم لوگوں کے سامنے آتے ہیں جو عوام کے چندے سے پورے ہوتے ہیں. ہم دوسرے پہلوؤں کی طرف نظر کیے بغیر جب بجٹ ہمارے سامنے آتا ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ بہت بڑا بجٹ ہے. جیسے ملک کے ہمارے بڑے ادارے ہیں تو 15 کروڑ کا بجٹ ہے مثال کے طور پر، تو ہم کو محسوس ہوتا ہے کہ بہت بڑا بجٹ ہے. جی ہاں، آپ نے دوسرے پہلوؤں پر نظر نہیں کی تو یہ بجٹ بہت بڑا ہے، لیکن دوسرا پہلو جس کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ خدا آپ کے اپنے شہر میں جو اسکول ہیں، ان اسکولوں میں سے 50 ایسے اسکول ہیں جن کا بجٹ 15 کروڑ اور اس سے بھی کہیں زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. بہت سے کالجز ہیں ایسے کہ جن کا بجٹ اس سے کئی کئی گنا زیادہ ہے. آپ غور فرمائیں، آپ اگر اپنے شہر کے جو بڑے نامی گرامی اسکولز ہیں اور بڑے نامی گرامی کالجز ہیں، اگر آپ ان کا بجٹ معلوم کریں گے تو ان کا بجٹ اس ادارے کے بجٹ سے کئی کئی گنا زیادہ ہوگا. اور وہ سارا کا سارا بجٹ کس سے پورا ہوتا ہے بھائی؟ کوئی زمین سے خزانہ نکلتا ہے ان کے پاس، یا آسمان سے نوٹوں اور سونے کی بارش ہوتی ہے ان کے پاس؟ جی نہیں، ہم اور آپ اپنی جیب کی محنت کی کمائی لاکھوں میں کروڑوں میں لے جا کر ان اداروں کے حوالے کرتے ہیں، ڈونیشنز کے نام پر دیتے ہیں، فیس کے نام پر دیتے ہیں، بعض وقت بڑی بڑی سیٹیں حاصل کرنے کے لیے بڑی بڑی کروڑوں کی رقمیں ادا کرتے ہیں. اور ان اداروں کا بجٹ جن کی ڈونیشن کی رقم اور بڑے کورسز میں ایڈمیشن کے لیے جو رقم ان کو جس عنوان سے بھی دی جاتی ہو، ان اداروں کو دیکھا جائے تو ان کا بجٹ تو ان مدرسوں کے بجٹ سے بہت زیادہ ہوتا ہے. تو میرے دوستو، یہ جو اللہ تعالی نے خاص طور پر اس ملک میں اور بر صغیر میں مدرسوں کا جو نظام اللہ تعالی نے دیا ہوا ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس وقت دنیا کے بہت سے مسلمان ملک بھی اس نعمت سے محروم ہیں، وہاں پر بھی ایسے ادارے نہیں ہیں اور اس کے برے اثرات پوری زندگی کے اوپر ہیں. دشمنوں کی نظر میں یہ ادارے اسی لیے کھٹکتے ہیں کہ مسلمان کی دین اور ایمان کی حفاظت کا بہت بڑا ذریعہ یہ مدارس دینیہ ہیں، جہاں ایمان کی، صحیح عقیدے کی، صحیح فکر کی حفاظت پاسبانی ہوتی ہے. یہ ایک چوکیدار بن کر حفاظت کر رہے ہیں، اسی لیے ان کی نظر میں کھٹکتے ہیں. لیکن بعض اوقات ہم میں سے بھی کچھ لوگ نادان دوست ثابت ہوتے ہیں اور اس مخالف مہم کا کسی نہ کسی طرح سے حصہ بن جاتے ہیں. بے شک ہر لائن میں ہے کہ اچھے بھی لوگ ہیں اور برے بھی لوگ ہیں، تو مدرسوں میں بھی کی لائن میں بھی بدعنوان قسم کے لوگ بھی ہیں، گھپلا کرنے والے، بدعنوانی کرنے والے، کرپٹ چور موجود ہیں، رہتے ہیں. کون سی فیلڈ ہے، کون سا میدان ہے جس کے اندر نہیں ہے؟ اور آج کل تو آن لائن کرائم کے ذریعے سے روزانہ لوگوں کے کروڑ ہا کروڑ روپے لوٹے جا رہے ہیں. فقیر اور بھکاری ذاتی طور پر آتے ہیں تو ان میں بھی کتنی بڑی تعداد ہے جو جھوٹوں کی ہے، ڈھونگیوں کی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ مسلمانوں کا روپ بنا کر کے اور مولویانہ شکل و صورت بنا کر کے بھیک مانگ رہے ہیں اور لوگ ان کو پیسہ دے رہے ہیں، تو پیسہ کس کس چیز میں صرف نہیں ہو رہا ہے. سوال ایک یہ بھی آتا ہے کہ بھائی بجائے یہاں دینے کے غریبوں کو دیا جائے، ہر مصرف میں صرف کرو، دیکھو کہ آپ کے مال کا صحیح استعمال کہاں ہو رہا ہے، بس وہاں آپ خرچ کرو. لیکن میں
عرض کرتا رہتا ہوں کہ آپ اپنے قریب کی کسی غریب بستی میں جا کر کے روپیہ تقسیم کر کے آ جائیں آپ تو ٹھیک ہے لوگ کچھ کھا پی لیں گے اور اس میں ایک تعداد ایسے لوگوں کی بھی ہوگی جو آپ کے پیسوں سے پاکٹ بھی خریدیں گے آپ اگر دور رہ کر کے ان کا جائزہ لے سکتے ہوں تو آپ جائزہ لیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ مال کچھ کھانے میں اور کچھ پینے میں اڑا دیا گیا ہے پینے سے مراد میرا اشارہ آپ سمجھ رہے ہیں کہاں اڑ گیا آپ کا پیسہ لیکن امت کا وہ طبقہ اس کے اندر جتنی خرابیاں ہیں ان خرابیوں کو دور کرنے کے لیے جو سب سے مضبوط طریقہ ہو سکتا ہے وہ ان کو علم سے آراستہ کرنے کا ان کے پاس علم اور شعور نہیں ہے اس لیے وہ اپنا پیسہ اسی طرح اڑاتے ہیں اسی سطح کی زندگی پہ راضی ہیں وہ آپ ان کو کتنا ہی پیسہ دیں وہ اس سطح سے اٹھنے والے نہیں ہیں لیکن جب ان بچوں کو آپ کسی مدرسے میں لاتے ہیں کسی ادارے میں لاتے ہیں اور وہاں ان کو کھلاتے اور پلاتے ہیں تو آپ وہاں پر ان کو حرام نہیں پلاتے حلال پلاتے ہیں اور آپ ان کو ساتھ ہی ساتھ علم اور شعور سے ان کو آراستہ کرتے ہیں تو یہ آپ کے مال کا بہتر مصرف ہے یا برا مصرف ہے وہ بچے ان کی نہ صرف ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں بلکہ ساتھ ہی ساتھ ان کو علم بھی مل رہا ہے دین بھی مل رہا ہے شعور بھی مل رہا ہے ان کی سطح بلند ہو رہی ہے تو یہ سب وسوسے ہیں سطحی باتیں ہیں ناواقفیت کی وجہ سے ہیں یا کچھ غلط لوگوں کی وجہ سے غلط ذہن ہمارا بن جاتا ہے تو میرے دوستو رمضان میں ایک جمعہ کے بعد میں نے کچھ گزارشات عرض کی تھی گجرات والوں کا نمونہ میں نے ذکر کیا تھا یہاں اتنے برس ہو گئے مجھے میں کہتا ہوں کہ بھائی 25-30 سال میں کوئی گجرات کا سفیر نہیں آیا ہمارے پاس ایک آیا تھا ایک مرتبہ بہت برسوں پہلے 15-20 سال پہلے لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ وہ جھوٹ تھا فراڈی آدمی تھا وہ تو دیکھا جائے تو ایک بھی گجرات کا سفیر نہیں آیا کبھی گجرات کے لوگ اپنے ادارے خود چلاتے ہیں اور بہترین معیار پر چلاتے ہیں اور گجراتی برادری کی خصوصیت ہے وہ دنیا میں جہاں بھی آباد ہیں لندن میں ہیں افریقہ میں ہیں بڑی تعداد میں کچھ امریکہ میں ہیں جہاں رہتے ہیں وہاں اپنے بچوں کے لیے مکاتب بھی بڑے شاندار چلاتے ہیں بمبئی میں بھی بمبئی جیسا شہر ہے آپ اگر ان محلوں میں چلے جائیں جہاں پر گجراتی زیادہ آباد رہتے ہیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہاں کی مسجدوں میں مکاتب بڑے ہی منظم اور مضبوط مکاتب ہیں معیاری مکاتب چل رہے ہیں میں نے خود بھی دیکھا کہ بچیاں اسکارف پہن کر کے بالکل یکساں قسم کے کپڑے اور منظم طریقے سے بچیاں بھی آ رہی ہیں بچے بھی آ رہے ہیں اور بڑی تعداد میں پڑھ رہے ہیں تو ان لوگوں کا مزاج ہے یہ بہترین مدارس چلاتے ہیں بہترین مکاتب چلاتے ہیں اپنا کام سمجھتے ہیں وہ اور گجرات والے نہ صرف اپنی ریاست کے مدرسے چلاتے ہیں بلکہ ملک بھر کے اداروں کا تعاون کرتے ہیں پھر میں نے ایک بات بھی عرض کی تھی کہ گجرات میں بعض گروپ ایسے ہیں وہ تو تاجر ہیں وہ لوگ لیکن وہ جن مدرسوں کا تعاون کرتے ہیں شمالی ہند میں بھی یو پی وغیرہ میں بھی تو سال میں ایک مرتبہ ان کا ایک وفد دورہ کرتا ہے اور ان مدرسوں کا انسپیکشن اور جائزہ لیتے ہیں وہ معائنہ کرتے ہیں اور جائزہ لیتے ہیں اور اس کے لیے ان کا طریقہ کار ہے مرتب طریقے سے بہت ہی مضبوط انداز میں اور وہ جا کر ان مدارس کو دیکھتے ہیں اور جو مدارس واقعتاً اچھا کام کر رہے ہیں وہ ان کے تعاون کو جاری رکھتے ہیں اور جن مدارس کا معاملہ ویسا نہیں ہوتا وہ ان کا تعاون روکتے ہیں وہ بھی تاجر ہیں مگر ان کو ملت کے کاموں کی فکر ہے ہم کم از کم دور نہ جائیں مگر اپنے علاقے کے اداروں کو دیکھیں اور جو ادارے اچھی طریقے سے کام کر رہے ہیں
ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس کی ضرورتیں علاقے سے پوری ہو جائیں, اور کر سکتے ہیں, اور نہ صرف اپنے علاقے کے اداروں کی ضرورتیں پوری کریں اور جگہوں کی بھی کریں, اور ہم جائزہ لیں, دیکھیں جہاں کام اچھا ہو رہا ہے وہاں ساتھ دیں, اور رہ گئے وہ لوگ جو بدعنوان ہیں ان کی تائید کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا, لیکن اس کی ذمہ داری جیسے ان اداروں کے چلانے والے قصوروار ہیں ویسے ہی اس کی ذمہ داری تعاون کرنے والوں پر بھی آتی ہے کہ تعاون کرنے والے بھی صحیح جگہ ڈھونڈ کر کے اپنے مال کو صرف کریں. تو بہرحال, لیکن ایک اور بڑی اہم بات ہے جو عرض کرنے کی ہے, سب سے بڑا چندہ یہ ہے کہ ہر خاندان سے ایک بچہ ضرور عالم دین بنایا جائے. پیسے کے چندے سے بڑا چندہ یہ ہے, ایک عالم دین ہر خاندان میں ضرور ہو, اور اس کی ضرورتیں, اس کے معاش کی ضرورتیں خاندان فکر کرے, اس کی اس کو مستحکم کرے, اس کو خود کفیل بنائے. لیکن ہر خاندان میں ایک فرد ایسا ہو کہ وہ خاندان کی دینی رہنمائی کر سکے, وہ عالم دین ہو. ہر خاندان کے اندر ایک فرد ایسا ہونا چاہیے. آج کل بعض حضرات پرخلوص انداز میں اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ مدرسوں کے بچوں کو عصری تعلیم سے آراستہ کر کے نوکریاں کرنے کے قابل بنایا جائے. تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ مدرسے کے بچوں کو عصری تعلیم ملے, اتنی ملے کہ وہ اپنے کام کاج کر سکیں, اور عصری زبانوں میں اتنی واقفیت ان کو ہو کہ وہ دین کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکیں, لوگوں کی زبان اور ان کے فہم, ان کی سمجھ کے اعتبار سے. لیکن ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ بچے اس کے ذریعے سے دوسری لائن میں نوکریاں حاصل کریں. کتنے بچے مدرسوں میں آتے ہیں بھائی, ٹوٹل ملایا جائے تو بمشکل 2% بچے ہیں جو مدرسوں میں آتے ہیں. مدرسوں کی بات کر رہا ہوں, مدرسوں میں کتنے آتے ہیں؟ 2% بچے. اب اگر ان 2% بچوں میں سے بھی ایک بڑی تعداد کو نکال کے پھر دوسری لائن کی نوکریوں میں لگا دیا جائے تو مسجد کے منبر اور محراب کے لیے کون رہے گا؟ مدرسوں میں تدریس کے لیے کون رہے گا؟ علم دین کی مسند تدریس کون سنبھالے گا؟ کیا ہوگا اس کا؟ اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ بھائی ان 2% کو آپ چھوڑ دو, ان 2% کی آپ جو خدمت کر سکتے ہیں کرو. مدرسے کے بچوں کی لائن بدلنے کے بجائے یہ 2% چھوڑ کر باقی 98% جو ہیں آپ ان کو جتنا اونچا لے جا سکتے ہو دنیا کے اعتبار سے لے جائیے. وہ جو چبوتروں پر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جو ادھر ادھر پھر رہے ہیں, گھوم رہے ہیں, آوارگی میں مبتلا ہیں, آپ اس 98% کو دنیاوی اعتبار سے, معاشی اعتبار سے جتنا اونچا کر سکتے ہو کر دیجیے. آپ وہ جتنے اونچے ہوں گے یہ 2% کا بوجھ اٹھانا اتنا ہی آسان ہوگا آپ کے لیے. مگر آپ ان 2% کو بھی لے کے چلے جائیں گے یا ان میں سے جو کریم ہوگا, کیونکہ جو بچے حفظ کرتے ہیں وہ بچے ہوتے ہیں جن کے اندر اچھی ذہنی صلاحیت ہوتی ہے, تو یہ 2% کا کریم ہے. یہ کریم بھی اگر چلا گیا اور یہ بھی دنیا کی لائن میں لگ گیا تو پھر دینی خدمات کا میدان کون سنبھالے گا؟ سماج کو جیسے ڈاکٹرز کی ضرورت ہے, انجینئروں کی ضرورت ہے, وکیلوں کی ضرورت ہے, آڈٹ کرنے والے سی اے اور محاسب کی ضرورت ہے آج کے حالات میں, دنیا کو جس طرح ان سارے میدانوں میں لوگوں کی ضرورت ہے, ایک مسلم سماج کے لیے علماء کی ضرورت ان سب کی ضرورت سے زیادہ ہے. یہ سب بھی ضروری ہیں, یہ نہیں بول رہا ہوں کہ یہ ضروری نہیں ہے, مگر ایک مسلم سماج کے لیے علماء کی ضرورت ان سارے پروفیشنلز اور ماہرین کی ضرورت سے زیادہ اہم ہے. اگر دین اور ایمان ہی نہیں رہے گا تو پھر مسلم سماج اور دوسرے میں کیا فرق رہے گا؟ اور مسلمان کو مسلمان کی حیثیت سے زندگی گزارنا ہے, اور مسلمان کی حیثیت سے ایمان پر اس دنیا سے رخصت ہونا ہے. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی,
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اسی کا مجھے حکم دیا گیا اور میں اللہ کے فرما برداروں میں سے ہوں. تو غرض یہ کہ ہم اپنے دین اور ایمان کی قیمت پر دنیا نہیں حاصل کر سکتے، پھر ہمارا ایمان باقی نہیں رہے گا. ہم دنیا میں آگے بڑھیں گے مگر اپنے دین کی پوری پوری حفاظت کے ساتھ، اور دین اور ایمان اور عقیدے، فکر، تہذیب، اس کی حفاظت کے لیے اس امت کے اندر بقدر ضرورت خالص علماء کا طبقہ ہونا ضروری ہے اور خالص دینی مدارس ہونا ضروری ہے جو اس امت کی دینی رہنمائی اور دینی پاسبانی کا فریضہ انجام دے سکے. اس لیے امت کو اس سلسلے میں کسی قسم کے وسوسے کا، پروپیگنڈے کا، جو باہر سے ہو یا اندر سے ہو، شکار نہیں ہونا چاہیے اور صحیح رخ پر اپنی محنت کو آگے بڑھانا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر محض اپنے فضل سے، اپنے کرم سے کامل ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے. سنتیں ادا فرمائے.